अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हॉरर उर्दू पॉइंट के साथ मैं हाजिर हूँ। तो चलिए सुनते हैं कि आगे नागिन में क्या हुआ। दिलावर भी इनकी पैरवी में तेजी से उठा तो इसकी आंखों के आगे अचानक अंधेरा छा गया और इसका सर्च कराने लगा। थोड़ी देर बाद इसके हवास बहाल हुए तो हैरत के समंदर में गोते खाने लगा, क्योंकि वो कमरे में नहीं बल्कि साई मिर्चू की चार दीवारी के दरवाजे से चंद कदम अंदर जमीन पर पड़ा हुआ था। दिलावर उठ खड़ा हुआ, देखा तो मशक से सुबह की सफेदी नमदार हो चुकी थी। परिंदे चहचहा रहे थे। बाबा जी का दूर तक पता न था। वो उठा और नमाज की तैयारी करने लगा। इसने दिल दिल में फैसला कर लिया कि आज बाबा साईं मिर्चू से दोबारा मिलेगा। सूरज जरा बुलंद हुआ तो जायरीन आने लगे। दिलावर ने एक आदमी जो शक्ल से मुजावर नजर आता था को रोक कर पूछा कि साईं मिर्चू किस वक्त शर्फ मुलाकात बख्शते हैं। तो वो मलंग सा आदमी से यूं देखने लगा जैसे उसे दिलावर की दिमागी सेहत पर शक हो। फिर बोला, साईं मिर्चू अब कब्र से बाहर आकर तुमसे मुलाकात करेंगे। तो दिलावर को हैरत का शदीद झटका लगा। कुछ और लोगों से पूछने पर उसे पता चला कि साईं मिर्चू तो कई साल हुए इंतकाल कर चुके थे। दिलावर का दिमाग साईं साईं करने लगा। उसे अपना दिमाग फटता हुआ महसूस हुआ। तो क्या साईं मिर्चू इसके ख्वाब में आए थे और इसे रास्ता दिखा गए हैं? वह अपनी सोचों में गरकाब आहिस्ता आहिस्ता साईं मिर्चू के डेरे से निकलकर मशरक की तरफ चलने लगा। दिलावर चला जा रहा था। आज उसे कई दिन हो गए थे। पैदल चलते चलते इसकी हालत खराब हो चुकी थी। जेब में मौजूद सिक्के खत्म हो गए। अब फाके की नौबत आने लगी। गुज़िश्ता 2 दिनों से इसने ना कुछ खाया था ना पिया था। जहां रात पड़ती पड़कर सो रहता, सुबह खुलते ही फिर अनजानी मंजिल की तलाश में चल निकलता। नमाज के वक्त करीबी मस्जिद में जाकर वजू करके नमाज पढ़ लेता। मस्जिद ना होती तो हाक पर ही सजदे कर लेता। लेकिन अब भूख ने हसद सताना शुरू कर दिया था। किसी के आगे हाथ फैलाना इसकी नज़र में गुनाह था। लेकिन भूख तो आखिर भूख थी। पेट का दोजक भरने के लिए अब इसकी नजरें चारों तरफ घूम रही थी। वो इस वक्त एक बाजार से गुजर रहा था। सुबह का वक्त और जाने कौन सा कस्बा था। लोग आ जा रहे थे। दुकानें खुल चुकी थी। कवा खानों और तबाकों से खाने पीने की खुशबू आ रही थी। खाने की खुशबू उसके नथनों में घुसी तो बेचैन हो गया। इसकी हालत फकीरों जैसी बन चुकी थी। वो अपनी सोचों में गरकाब चला जा रहा था कि किसी ने इसके शाने पर पीछे से हाथ रख दिया। दिलावर रुक गया और आहिस्तगी से मुड़कर देखा तो ये वही साधु था जो उसे साईं मिर्चू के डेरे के बाहर मिला था। परेशान हो बच्चा? आओ मेरे साथ आओ। जाने साधु की आंखों में क्या सिहर था कि दिलावर कोई मजामत न कर पाया और किसी मामूल की तरह इसके साथ चलने लगा। साधु जाने उसे लिए कितनी देर चलता रहा। मुख्तलिफ बाजारों और गलियों से गुजरते हुए खासी दूर एक नहायत बसीदा मकान में दाखिल हो गया। मकान के अंदर घुसते ही दिलावर को हुनकी का एहसास हुआ। मकान की ड्योरी खासी तारीख थी। ड्योरी के बाद तंग सा सहन था। सहन अबूर करते हुए कमरा आ गया। इसके बाद दूसरा कमरा और फिर कई कमरों से गुजरते हुए साधु दिलावर को लेकर एक बड़े कमरे में आ गया। इस कमरे में दाखिल होते ही दिलावर की नाक में अनो-इकसाम खानों की खुशबू आई। क्या देखता है कि कमरे के फर्श पर चिटाई पड़ी हुई है और दस्तरखान सजा था। ताज़ा खानों से भाप निकल रही थी। खाना देखते ही इसकी भूख दो चंद हो गई। खाओ, साधु मखसूस आवाज में बोला तो दिलावर एकदम फर्श पर बैठ गया और नदीदों की तरह खाने की तरफ हाथ बढ़ाया। ठहरो, साधु कड़क कर बोला। खाना खाने से पहले अपनी पत्नी गजाला से तो मिल लो। साधु की बात सुनकर दिलावर बुरी तरह चौंका और उठ खड़ा हुआ और तेजी से साधु के दोनों शाने पकड़कर हिलाते हुए उखड़ी सांसों और तेज आवाज में बोला, कहाँ है मेरी बीवी? क्या तुम्हें गजाला का पता मालूम है? हाँ। साधु इसके दोनों हाथ अपने शानों से हटाकर चटाई पर बैठते हुए बोला, परंतु तुम्हें एक वचन देना होगा साधु कोठारी को। एक काम करना होगा साधु कोठारी का। साधु अपनी चमकदार आंखें दिलावर के चेहरे पर गाड़ते हुए मजबूत लहजे में बोला, बोलो बोलो, मुझे तुम्हारी हर शर्त मंजूर है। दिलावर अब खाने को भूल चुका था और इस पर जुनूनी कैफियत तारी होने लगी थी। वो देखो, साधु कमरे के अंदर मौजूद एक दरवाजे की तरफ इशारा करते हुए बोला। दिलावर ने देखा कि इसकी बीवी गजाला दरवाजे का दर थामे उसे उदास निगाहों से तके जा रही थी। दिलावर ने गजाला की गजाली आंखों में तैरती नमी को साफ महसूस कर लिया था। गजाला। दिलावर दीवानों की तरह गजाला की तरफ छपटा, लेकिन पलक चपकते ही लोहे की सलाहों से बना एक पिंजरा दिलावर के ऊपर आ गिरा और दिलावर पिंजरे के हिसार में कैद हो गया और गजाला को पीछे से किसी ने पकड़कर घसीट लिया और दरवाजा बंद हो गया। दरवाजा बंद होते ही दिलावर के गिर्द पिंजरा गायब हो गया और दिलावर दौड़कर दरवाजे तक पहुंच गया। इसे खींचकर और धक्के देकर खोलने की कोशिश में मसरूफ हो गया और साथ ही साथ गजाला कहाँ हो दरवाजा खोलो की आवाजें लगाने लगा। अंदर से गजाला की हिचकियां उसे साफ सुनाई दे रही थी, लेकिन मजबूत लकड़ी से बना दरवाजा टस से मस ना हो सका। दीवार को धक्का लगाने से कुछ ना होगा दिलावर। साधु की गूंजदार कड़कती आवाज सुनकर दिलावर रुक गया और फिर आहिस्तगी से पलटा। क्यों कैद कर रखा है मेरी बीवी को? दिलावर के लहजे में अब गुर्राहट नुमाया थी। दिलावर का लहजा महसूस करके साधु हंसा। ही। कोठारी कच्ची गोलियां नहीं खेला दिलावर,
تمہارے کمزور بازو کوٹھاری کی مضبوط گردن کو اپنے ہاتھوں میں نہیں لے سکتے، میں تمہارا خون پی جاؤں گا۔ دلاور نے لپک کر کوٹھاری کی گردن دونوں ہاتھوں کے شکنجے میں کس لی، لیکن اسے یوں محسوس ہوا جیسے کسی ٹھنڈے ٹھار لوہے کو پکڑ لیا ہو۔ دلاور کے ہاتھ ٹھنڈک سے سن ہو کر رہ گئے اور اس نے فوری طور پر سادھو کی گردن سے ہاتھ ہٹا لیے۔ دلاور کی ناکامی محسوس کر کے سادھو چٹائی پر آلتی پالتی مار کر بیٹھ گیا اور سنجیدہ لہجے میں کہنے لگا، کچھ لو اور کچھ دو، تمہیں غزالہ مل جائے گی پرنتو تمہیں میرا کام کرنا ہوگا، جلدی بتاؤ۔ دلاور تلملائے ہوئے لہجے کے ساتھ نچلا ہونٹ دانتوں تلے چباتے ہوئے بولا، پہلے ارمان سے بھوجن کرو پھر باتیں ہو جائیں گی، بہت سمے پڑا ہے، تم کھانا کھاؤ میں ابھی آیا۔ یہ کہتے ہوئے کوٹھاری جس راستے سے دلاور کو لے کر آیا تھا اسی دروازے سے باہر نکلتا چلا گیا اور جاتے ہوئے زوردار آواز سے دروازہ بند کر گیا۔ دلاور حیرت کے سمندر میں غوطہ زن بیٹھ گیا، کچھ دیر سوچتا رہا اور پھر بھوک خیالات پر حاوی ہوتی چلی گئی اور بے اختیار اس کا ہاتھ دسترخوان کی طرف بڑھ گیا۔ دلاور کھانا کھا کر لیٹ گیا اور لیٹتے ہی اس کی آنکھ لگ گئی، نہ جانے وہ کتنی دیر سوتا رہا۔ جب اس کی آنکھ کھلی تو خاصا وقت گزر چکا تھا۔ وہ سوچنے لگا کہ کوٹھاری کہاں چلا گیا اور مجھ سے کیا چاہتا ہے، غزالہ کو اس نے ساتھ والے کمرے میں کیوں قید۔ غزالہ کا خیال آتے ہی وہ ایک دم اٹھ بیٹھا اور تیزی سے اس دروازے کی طرف بڑھا تو دروازہ ایک دم کھل گیا، بلکہ دروازہ تو شاید پہلے سے کھلا ہوا تھا، اور دلاور اپنے ہی زور میں دروازے کے دوسری طرف زمین پر اوندا منہ گر پڑا۔ گرتے ہی اسے احساس ہوا جیسے زمین سے اڑ کر ریت اس کے منہ میں آ گئی ہو اور وہ ایک جھٹکے سے سیدھا ہو گیا۔ تو اسے حیرت کا ایک شدید جھٹکا لگا کیونکہ اس نے اپنے آپ کو تحت نظر ریگستان میں پایا۔ دلاور نے تیزی سے چاروں طرف گھوم کر دیکھا تو تینوں اطراف سے ریت ہی ریت نظر آ رہی تھی۔ وہ کسی خیال سے واپس کمرے میں آیا اور اس دروازے کی طرف بڑھا جہاں سے کوٹھاری باہر گیا تھا۔ دروازے کو ہاتھ لگاتے ہی دروازہ کھلتا چلا گیا تو دلاور کو یوں لگا جیسے پاگل ہو جائے گا، کیونکہ یہاں بھی ہر طرف ریت کے بلند ٹیلے نظر آ رہے تھے، جبکہ اسے یاد تھا کہ یہاں تک آتے آتے وہ کئی کمروں سے گزر کر آئے تھے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ سادھو کوٹھاری کوئی بہت بڑا جادوگر ہے اور اس نے اسے یہاں قید کر دیا ہے تاکہ وہ فرار نہ ہو پائے۔ سوچتے سوچتے دلاور کے دماغ کی رگیں پھٹنے لگیں۔ وہ کمرے میں آ کر لیٹ گیا اور کافی دیر سوچتا رہا۔ اب اسے یقین ہو چلا تھا کہ وہ طاغوتی شکنجوں کے گھیرے میں آ گیا ہے۔ کافی دیر کے بعد وہ پھر باہر آیا اور آسمان کی طرف دیکھنے لگا۔ اس وقت شام کا وقت ہو رہا تھا اور سورج مغرب کی طرف خاصا جھک چکا تھا۔ دلاور کو سائیں مرچو کی نصیحت یاد آ گئی کہ نماز قائم کرو۔ اس نے فوراً زمین پر بیٹھ کر ریت سے تیمم کیا اور نماز کی نیت باندھ لی۔ اب دلاور نے اپنے آپ کو حالات کے دھارے میں بہنے کے لیے تیار کر لیا تھا، کیونکہ بے ترپیہ اعصاب شکن واقعات کے بعد اس کے اعصاب جواب دینے لگے تھے۔ اندھیرا پھیلتے ہوئے واپس کمرے میں آ گیا اور پھر نہ جانے کب اس کی آنکھ لگ گئی۔ صبح منہ اندھیرے اس کی آنکھ کھل گئی، وہ دوبارہ باہر نکلا تو صحرا میں ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی اور صبح کا نور رات کے اندھیرے پر حاوی ہونے کو تیار ہو رہا تھا۔ اس نے پھر تیمم کرنے کے بعد فجر کی نماز ادا کی اور رب العزت سے اپنے گناہوں کی معافی مانگی اور ذہنی قلبی سکون کی دعا کی۔ تو نماز کے بعد اس نے اپنے آپ کو حشاش بشاش پایا۔ واپس کمرے میں آیا تو کیا دیکھتا ہے کہ سادھو کوٹھاری کمرے کے وسط میں چٹائی پر بیٹھا مکروہ انداز میں مسکرا رہا تھا۔ سجدے کر آئے نہ دکھائی دینے والے کو، کوٹھاری چھوٹے سے سر کو ہلا کر طنزی انداز میں کہہ رہا تھا۔ بکواس مت کرو کوٹھاری، دلاور نے پر اعتماد لہجے میں سے گھورا۔ میں تم سے مطلب کی بات کرنے آیا ہوں مسلے، کوٹھاری بیٹھے بیٹھے بولا۔ اگر باقی ماندہ جیون عیش و عشرت سے گزارنا اور غزالہ کو پانا چاہتے ہو تو کوٹھاری کی تمام باتوں پر بلا چوں چرا عمل کرتے جاؤ، پھر دیکھو گے کوٹھاری تمہارے جیون میں خوشیوں کے رنگ کیسے بھرتا ہے، اور اگر کوئی گڑبڑ گھٹالا کرو گے تو کوٹھاری تمہیں خارش زدہ کتے کی طرح کر دے گا۔ کوٹھاری کے لہجے میں بلا کا اعتماد صفاقی دیکھ کر دلاور نے دل میں سوچا کہ اس کی بات پر عارضی طور پر عمل کر لیا جائے اور حالات سدھرتے اس کی گردن نہ پی جائے۔ بولو میں تمہارے کیا کام آ سکتا ہوں؟ دلاور بے دلی سے بولا۔ کسی مسلمان عورت کی میت کے بال کاٹ کر اور شیر خوار مسلمان بچہ اغوا کر کے لانا ہے اور میرے کہنے کے مطابق مزید عمل کرنا ہے، بس اتنا ہے تیرا کام، اور پھر ہی آگے کام کوٹھاری کا شروع ہو جائے گا اور باقی سارا جیون تو راجکماروں کی طرح بسر کرے گا۔ تجھے اتنی دولت دوں گا کہ محل نما حویلی، درجنوں کنیزیں اور غلام تو رکھ سکے گا، اور غزالہ بھی تجھے دلا دوں گا، لیکن میں ایک مضبوط ایمان والا مسلمان ہوں۔ سچی بات تو یہ ہے کہ یہ کام دلاور کے بس کا نہیں۔ دلاور دھیمے لیکن اعتماد بھرے انداز میں بولا۔ ابھی سمے ہے کہ تو راہ راست پر آ جا، نادانوں والی بات نہ کر۔ دلاور تو ابھی کوٹھاری کی شکتی سے واقف نہیں۔ سادھو اپنے کالے اور بھدے ہونٹوں پر اپنی پیلی اور سرخ زبان پھیرتے ہوئے بولا، میں تمہیں ایک اور موقع دیتا ہوں، خوب اچھی طرح سوچ لے۔ یہ کہتے ہی سادھو کوٹھاری چھلاوے کی طرح اپنی جگہ سے غائب ہو گیا۔ یہ منظر دیکھتے ہی خوف سے دلاور پر کب کبھی طاری ہو گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد جب وہ پرسکون ہوا تو اس نے سوچا کہ باہر نکل کر ہوا ہوری کی جائے تاکہ پراگندہ ذہن کچھ تر و تازہ ہو جائے۔ باہر نکلنے کی نیت سے اس نے جیسے ہی دروازہ کھول کر قدم باہر نکالا تو ایک لمحے کو چکرا کر رہ گیا۔ باہر ریگستان کی بجائے ٹھاٹھے مارتا پانی اسے نظر آیا۔ اس نے فوری طور پر قدم واپس کھینچنا چاہا لیکن دیر ہو چکی تھی۔ وہ اپنا توازن قائم نہ رکھ سکا اور گھڑاپ سے
پانی کے اندر جا کر گرا اور غوطے کھانے لگا۔ پانی اس کے منہ اور ناک میں گھس گیا اور پھر دلاور کو کوئی ہوش نہ رہا۔